السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله أفضل الصلوات وأزكى التسليمات، أما بعد. محترم سامعين، آج عيد الفطر کا دن ہے. اس مبارک موقع پر میں آپ تمام حضرات کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال. اللہ تبارک و تعالی آپ کے اور ہمارے تمام نیک اعمال کو قبول فرمائے، اور دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کے والدین اور اہل خانہ کو بھی عید مبارک فرمائے، اور باقی ساری زندگی رمضان اور آخرت کو عید بنا دے، اور دارین کی تمام تر سعادتوں سے ہمیں نوازے. سامعین، ہر قوم میں کوئی نہ کوئی دن ایسا ضرور ہوتا ہے جس میں عام طور سے خوشی بنائی جاتی ہے، عمدہ لباس پہنا جاتا ہے، اور عمدہ کھانے پکائے اور کھائے جاتے ہیں. آج کا دن بھی مسلمانوں کے لیے خوشی کا دن ہے. چنانچہ حدیث میں ہے، آپ علیہ الصلات والسلام نے فرمایا، لکل قوم عید فہذا عیدنا، ہر قوم کے لیے ایک عید ہوتی ہے اور یہ ہماری عید ہے. اور اس دن کے تعلق سے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے لمبی حدیث میں روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب عید کا دن ہوتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی فرشتوں سے فرماتا ہے کہ انہوں نے یعنی بندوں نے میرا فرض ادا کیا، پھر دعا کے لیے نکلے ہیں. اپنی عزت اور جلال کی قسم، میں ضرور ان کی دعا کو قبول کروں گا. پھر فرماتا ہے کہ واپس جاؤ، میں نے تم کو بخش دیا اور تمہاری برائیوں کو بھلائیوں سے بدل دیا. پس وہ بخشے بخشائے واپس آتے ہیں. اس موقع سے میں اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سبھی کو، تمام امت مسلمہ کو، اس حدیث شریف کا مصداق بنائے، ہمارے تمام سیئات کو حسنات سے مبدل فرمائے، اور ہم بخشے بخشائے اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں واپس لوٹ جائیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.